हेलो गाइस, आज हम बात करेंगे सेलर सेंटर डॉट दराज डॉट पी के, यानी कि हम सेलर कैसे बने दराज पे। देखिए, दराज पे तो बहुत से लोग आजकल परचेज करते हैं। पाकिस्तान में एक ऑनलाइन स्टोर है जहाँ पे सब कुछ तकरीबन आलमोस्ट चीज़ें मिल जाती हैं। ठीक है, तो ज़रूरी नहीं है दराज के लिए कि आप एक सेलर बनना चाहें और आपके पास फिजिकल स्टोर हो। जस्ट आप परचेज करें मार्केट से कुछ मुनासिब दाम और फिर उसको सेल करें दराज के ऊपर। ठीक है, सेलर बनने के लिए दराज पे आपको ये जो मैंने स्टार्ट में बताया, सेलर सेंटर डॉट दराज डॉट पी के को इंटर कीजिएगा। उसके बाद में आपको, अगर फर्स्ट टाइम यूज़र हैं, तो आपको बिकम अ सेलर एक कमांड, इस पर क्लिक करना पड़ेगा। एक बटन है सेलर, बिकम अ सेलर के बाद में उसको पूरी क्राइटेरिया को फिल करना पड़ेगा, जो कि टैब्स होते हैं उसको पूरी तरह फिल करना पड़ेगा। फिर जो आपको ईमेल आता है उस ईमेल के थ्रू आपको उसको मीन्स वेरीफाई करना पड़ेगा। बाद में हम जाते हैं, जैसा कि स्टोर बन जाए तो हम जाएंगे अभी अपने डैशबोर्ड पे। तो इसको मैं क्विक रिव्यू दे रहा हूँ क्योंकि अगर मैं वीडियो बनाना चाहूँ तो बहुत लंबी हो जाएगी। लॉगिन करने के बाद ये देखिए, ईमेल और पासवर्ड डालने के बाद, साइन इन करने के बाद लॉगिन आप हो जाएंगे। लॉगिन के बाद में आपको इस तरह पेज नज़र आएगा। ये मेरा ऑलरेडी डैशबोर्ड बना हुआ है। मैं काफ़ी अर्से से दराज के साथ काम कर रहा था, लेकिन कुछ वजूहत की वजह से, मसरूफियत की वजह से मैं नहीं कर पाया। ये देखें, अगर ये आपका डैशबोर्ड है लेकिन आपको के पास तो कोई आइटम आपने ऐड नहीं की है, तो कुछ सेल आप नहीं कर सकते। फर्स्ट ऑफ ऑल आपको आइटम को उसको लिस्ट करना पड़ेगा दराज के साथ में। तो आप प्रोडक्ट पे जाएंगे, सिंपली आप ऐड प्रोडक्ट करके उसको ऐड करेंगे। मैं आपको क्विकली बताता हूँ। ऐड प्रोडक्ट पे क्लिक कीजिएगा। क्लिक करने के बाद में ये आपको इस तरह ऑप्शन आएगा। इसको आप नाम दे दें और कैटेगरी सेलेक्ट कर दें। जैसे कि अभी मेरे पास है एक कैनन का कैम है फॉर सेल, तो कैनन मेरे पास है D3200 मेरे पास कैमरा है। तो ये देखिए, कैटेगरी सजेशन खुद ही आ गया। DSLR सिट्स वगैरह सब आ जाते हैं ना। ये कैटेगरी है कि किस कैटेगरी में आपका आइटम फॉल करता है। ठीक, मैं कैमरास को सेलेक्ट करता हूँ। ये कैमरे में ही सेव करना बेहतर रहेगा। तो इसका अगर आपके पास देखें, जो स्टार है ना, स्टार ये आप लाजिम फिल करना पड़ेगा। जो स्टार नहीं है उसको आप स्किप कर सकते हैं। मैं आपको मीन्स रिकमेंड करूँगा कि जितनी पॉसिबल इंफॉर्मेशन है आपके पास तो वो उसमें डालिएगा। ब्रांड कौन से ब्रांड का है वो ब्रांड आप उसमें डालें। कैनन ब्रांड का है तो कैनन ही हम डालेंगे। ठीक है, तो मतलब कैनन कैमरा। ठीक है, ISO का सर्टिफिकेशन है उसमें, तो सर्टिफिकेशन डालिएगा। नहीं है तो नॉट स्पेसिफाइड। वाईफाई इसमें है, यस, चूँकि इसमें वाईफाई है। ठीक है, डिस्क्रिप्शन डालिए, थोड़ा सा हाईलाइट्स डालिए इसमें कि ये कैमरा ये वाईफाई से भी कनेक्ट हो जाता है, वाईफाई एनेबल्ड कैमरा। ठीक है, और कितना मेगापिक्सल है वो डालिए। ठीक है, ये 16 मेगापिक्सल है फॉर एग्जांपल। ठीक है, और इसके पास मेमोरी कार्ड 32 MB या जितना भी है वो आप डालिएगा। पूरा इन्फॉर्मेशन डालने के बाद उसके यहाँ पे डिस्क्रिप्शन को आपको पेस्ट करना पड़ेगा। सेम डिस्क्रिप्शन को आप, ये हाईलाइट्स और डिस्क्रिप्शन में फ़र्क होता है। हाईलाइट्स ये है कि मेन फीचर्स, और डिस्क्रिप्शन में पूरे फीचर्स आप डालिएगा। पूरे इसका वर्क करने का तरीका क्या है वो डालिएगा। लोग क्या करते हैं, यहाँ से कॉपी करके यहाँ पे पेस्ट कर लेते हैं। ठीक है, सबमिट कीजिएगा। सबमिट करने के बाद सॉरी, हमने कुछ ये प्राइस एंड स्टॉक का भी डालना पड़ेगा। ठीक है, प्राइस डालिएगा। इंग्लिश डिस्क्रिप्शन इसका डालिएगा कि ये मीन्स किस तरह, देखिए, टाइप योर डिस्क्रिप्शन हियर एंड अप्लाई इट टू द प्रोडक्ट। ठीक है, डिस्क्रिप्शन डालिएगा इंग्लिश में। डिस्क्रिप्शन ये सेम डिस्क्रिप्शन ही है। आप दूसरी लैंग्वेज को यहाँ पे कॉपी पेस्ट कर सकते हैं, लेकिन इंग्लिश डिस्क्रिप्शन आपको यहीं पे पेस्ट करना पड़ेगा। ये देखिए, व्हाट इज इन द बॉक्स। बॉक्स में क्या होता है, बॉक्स में एक 1 बाइट चार्जर, एक चार्जर है। ठीक है, कामा डालिए। एक ज़रूरी कैमरा है। ठीक है, जो चीज़ें बॉक्स में पड़ी हैं वो आप इस तरह करके लिस्ट कर दें। कस्टमर को पता चलेगा कि इसके अंदर क्या है। कलर क्या है इसका, ब्लैक है, ग्रीन है, क्या है। आप डिफरेंट कलर के लिए डिफरेंट कैटेगरीज बनाना आपको पड़ेगा, लेकिन फिलहाल हम एक ही उसको डाल रहे हैं। अपलोड के ज़रिए आपको पिक्चर को अपलोड करना पड़ेगा। ठीक है, और इसका फिर इसको प्राइस डालिए। प्राइस इसका है फॉर एग्जांपल
45,000, تو 45,000 ڈالیے. کوانٹٹی آپ کے پاس کتنا اسٹاک میں پڑا ہے, 1 ہے تو 1 ڈالیے, 10 ہے تو 10 ڈالیے, جتنا بھی ہے, ٹھیک ہے. اور اس کے بعد میں نیچے یہ وارنٹی ہے, اس کا وارنٹی آپ لیتے ہیں کہ نہیں, نان وارنٹی ہے تو نو وارنٹی ڈالیں, ٹھیک ہے. ڈیلیوری پیکج کتنا کے جی ہے, کے جی اس کا کتنا ہے, ٹھیک ہے. 1 منٹ تھوڑا پیج ریفریش ہو جائے گا. ویری سوری, یہ پیچھے بیک لاگ ان بیک آ گیا, ایک کچھ ایشو کی وجہ سے بیک آ جاتا ہے, تو اس سے کوئی گھبرانے کی ضرورت نہیں ہے. یہ آپ کا دوبارہ آپ اس کو کر سکتے ہیں. ایڈ پروڈکٹ میں جائیے, مینیج پروڈکٹ پہ آ کے کلک کیجیے, دیکھیے کہ آپ کے پاس پروڈکٹس ہیں, ڈرافٹ میں تو نہیں چلا گیا. اگر ڈرافٹ میں جاتا ہے تو اس کو آپ دوبارہ سے کر سکتے ہیں, ٹھیک ہے. تو یہ پیچھے گیا میرے خیال میں کچھ نیٹ کی پرابلم کی وجہ سے. چلو اس کو دوبارہ آپ تو سمجھ گئے ہوں گے. ایڈ پروڈکٹ میں جاتا ہوں, میں کوئکلی اس کو دوبارہ ریویو کر لیتا ہوں. ایڈ پروڈکٹ میں گیا, ٹھیک ہے. اس کا میں پروڈکٹ نیم ڈالا, ٹھیک ہے. کینن DSLR D3200D کیمو, ٹھیک ہے. سوری, ٹھیک ہے. یہاں پہ دوبارہ سلیکٹ کیجیے گا اس کو, ٹھیک ہے. کیٹیگری میں وہ تو آ گئی. اچھا میں نیچے آتا ہوں, میں کیا رہ گیا تھا, پرائس. اور اچھا وارنٹی ٹائپ تو نو وارنٹی, اس کا میں نو وارنٹی ڈالتا ہوں, ٹھیک ہے. یہاں پہ پروڈکٹ کتنا ویٹ کا ہے, کتنا کے جی کا ہے, تو یہ 1 کے جی کا ہے تو 1 کے جی ڈال لیں. ڈائمینشن ڈال لیں آپ, جتنا بھی اس کا پیکج کا سائز ہے, لینتھ ہے, وڈتھ ہے اور ہائٹ ہے, ٹھیک ہے. ایگزیکٹ ڈالنے کی ضرورت نہیں ہے لیکن ریلیونٹ, کیونکہ پھر ڈیلیوری میں اس کو ہیلپ ملتی ہے اور پرائس بھی اس طرح کیلکولیٹ ہو جاتا ہے. تو پھر اس کا آپ اس کو سبمٹ دبائیے گا تو یہ آپ کا لسٹ ہو جائے گا. اچھا اگر آپ کو پروڈکٹ میں کچھ چینجز کرنی ہے تو پروڈکٹ میں جائیں گے اور اس کو مینیج کر کے اس کو دوبارہ آپ اس کو مینیج کر سکتے ہیں, ٹھیک ہے. اگر کچھ چیز غلط ٹائپ مسٹیک ہو گئی ہے, یا کوئی پرائس اپڈیٹ کرنا ہے یا اسٹاک اپڈیٹ کرنا ہے, تو یہاں سے آپ یہ جو آپ کا ایڈٹ بار آتا ہے, یہ دیکھیں, اس سے آپ پوری چیزوں کو ایڈٹ کر سکتے ہیں. پھر آپ جائیے گا, اگر آپ کو آرڈر آتا ہے تو آرڈر آپ کو تھرو SMS بھی آتا ہے اور تھرو ای میل بھی آتا ہے. جب آپ کو پتہ لگ جائے کہ آپ کا آرڈر آیا ہے تو مینیج آرڈرس پہ آپ جائیں گے, اور مینیج آرڈرس سے آپ اس آرڈرس کو ریڈی ٹو شپ کریں گے, ٹھیک ہے. یہ ضروری نہیں ہے کہ آپ کے پاس پروڈکٹ اگر نہیں ملتا تو اس کو آپ کینسل بھی کر سکتے ہیں, لیکن میں اس کو مینس کہوں گا کہ آپ اس کو اوائڈ کریں. جو چیز آپ کے پاس ہے وہی سیل کریں, ٹھیک ہے. جو نہیں ہے تو اس کو لسٹ ہی نہ کریں, ٹھیک ہے. یہاں پہ ابھی تو نہیں ہے, لیکن آپ کے پاس جب آرڈر آئے گا تو یہاں پہ آپ اس کو ریڈی ٹو شپ ایکشن میں آپ اس کو ریڈی ٹو شپ کریں گے, اور پھر پرنٹ دبا کے اس کو, پھر یہ جب ریڈی ٹو شپ کریں گے تو آپ کو ریڈی ٹو شپ میں آپ دیکھ بھی سکتے ہیں کہ جب میں شپ کے لیے ریڈی ہیں, تو وہ آپ اس کو یہاں سے دیکھ سکتے ہیں. پھر یہاں سے آپ اس کو پرنٹ کر کے اپنے پیکیجنگ کو مضبوط بنائیں, کیونکہ دیکھیے نا, اگر آپ کا بریکیبل آئٹم ہے تو وہ بریک بھی ہو سکتا ہے ڈیلیوری کے تھرو, کیونکہ ڈیلیوری میں کوئی رسپانسبلٹی نہیں لیتے یہ لوگ, ٹھیک ہے. تو آپ کو صحیح طریقے سے پیکنگ کرنی ہے. اس کو پیکنگ کرنے کے بعد میں اس کو آپ کو ڈیلیوری والے کو ہینڈل کرنا ہے, ٹھیک ہے. جو ڈیلیوری اس پرنٹ کے اوپر آپ کو آئے گا نا, جب آپ پیج کو پرنٹ نکالیں گے اس کے اوپر آئے گا کہ یار یہ آپ کو لپٹ کو ڈیلیور کرنا ہے, یا آپ کے پاس لپٹ آ کے اس کو کلیکٹ کرے گا, تو اس کو پھر آپ اس کو مینس وہ آپ کو کلیکٹ کرے گا. پھر 2-3 دن میں کسٹمر کو پہنچ کے 7 دن کے اندر آپ کا پیسہ ری ایمبرسڈ ہو جائے گا آپ کے اکاؤنٹ میں, ٹھیک ہے. اس کے علاوہ اگر آپ کو جو فائنینسز دیکھنی ہے تو یہ فائنینسز دیکھ کے آپ اس کو ٹرانزیکشن اوور ویو یا اکاؤنٹ اسٹیٹمنٹ دے سکتے ہیں. یہ پورا پوائنٹ آف سیل کا پورا ڈیش بورڈ ہے آپ کا, ٹھیک ہے. تو کوئی الگ سے ڈیش بورڈ بنانے کی اس کی ضرورت نہیں پڑتی, کیونکہ ساری رسپانسبلٹی دراز کی ہی ہے, وہ آپ کو سب فیسلٹی دے رہا ہے, ٹھیک ہے. تو یہ دیکھیں, ابھی تو کوئی ڈیٹا نہیں ہے, لیکن پچھلے اگر میں آپ کو ڈیٹا دکھاؤں تو میں نے کافی اچھا سیل کیا تھا, لیکن میں نے آپ کو بولا کہ مصروفیات کی وجہ سے میں نہیں کر پایا, ٹھیک ہے. تو یہ دیکھیں, یہ میں ابھی کر کے, ٹھیک ہے, تھوڑا سا 19 تک جاتا ہوں, ٹھیک ہے. تو 19 میں 19 سے لے کے, ٹھیک ہے, میں جاتا ہوں آگے 2020 کی طرف, ٹھیک ہے. 20 میں جاتا ہوں, ٹھیک ہے. سوری, یہ ابھی نہیں ہو پا رہا, 1 منٹ میں ذرا پھر یہاں پہ جا کے اکاؤنٹ اسٹیٹمنٹ میں چیک کرتا ہوں. میں ریئل ٹائم اکاؤنٹ آپ کا دیکھتا ہوں کہ
اپنا دیکھتا ہوں کہ میں نے کتنے ابھی دیکھیں، یہاں سے دیکھیں، چلو آپ کو اس طرح میں دکھاتا ہوں. یہ 15 دسمبر 2018 میں نے کتنا سیل کیا تھا، یہ دیکھیں 68,000 کا میں نے سیل کیا تھا. ٹھیک ہے، جو نیٹ آ کے مجھے 53,000 کا مجھے اکاؤنٹ میں بیلنس ہوا، کیونکہ اس سے کچھ ٹیکس بھی کٹتے ہیں، کچھ ریٹرن بھی ہو جاتے ہیں کچھ آئٹمس، اور دراز کی اپنی فیس بھی چارج کرتا ہے. ٹھیک ہے، آئٹم کو لسٹ کرنے کے جو پرائس آپ لسٹ کرنا ہے نا، وہ آپ یاد رکھیے کہ دراز کا پرائس لگا کے ہی آپ اس کو لسٹ کریں، کیونکہ دراز آپ کا فیس کاٹے گا. ایسا نہ ہو کہ آپ کا پروفٹ 100 روپے ہے اور دراز آپ سے 200 روپے کاٹے. تو وہ سرچ کرنے کے لیے آپ دراز کے اس پروڈکٹ کے پرسنٹیج پہ آپ اس کو چیک کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے، تو اگر اس کے علاوہ بھی آپ کو کچھ پوچھنا ہے تو آپ کمنٹس میں مجھ سے پوچھ لیں، میں آپ کو اس کا آنسر پاسبلی دے دوں گا. تھینک یو ویری مچ.